अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। क्या आप हर वक्त थकन, सुस्ती और जिस्मानी कमज़ोरी का शिकार रहते हैं? क्या आपको ऐसा महसूस होता है कि वक्त से पहले आपकी हिम्मत जवाब दे रही है? दौरे हाजिर की भाग दौड़, ज़हनी तनाव और गैर मतवाज़न खुराक ने मर्दाना सेहत को बुरी तरह मुतासर किया है। बहुत से मर्द इस मसले पर बात करते हुए हिचकिचाहट महसूस करते हैं नाज़रीन, लेकिन याद रखें कि यह कोई लाइलाज मर्ज़ नहीं बल्कि जिस्मानी ग़िज़ाइयत की कमी का नतीजा हो सकता है। अगर आप अपने अंदर वो पहले जैसी तवानाई, जोश और क़ुव्वत मदाफ़त दोबारा पैदा करना चाहते हैं तो आज की ये वीडियो ख़ास आपके लिए है। हम सिर्फ आर्जी हल नहीं बल्कि जड़ी बूटियों के ज़रिए एक मुस्तकिल और कुदरती तरीका बताएंगे जिससे आपकी खोई हुई ताकत बहाल हो सकती है। इस वीडियो को आखिर तक देखने, क्योंकि हम एक ऐसा ख़ास नुस्खा शेयर करने जा रहे हैं जो बरसों से हिकमा का राज रहा है। नंबर 1 पर है मूसली सफ़ेद। मूसली सफ़ेद को मर्दाना सेहत का पावर हाउस कहा जाता है। यह ख़ास तौर पर मादा तुलीद की मकदार और मयार को बेहतर बनाने के लिए इस्तेमाल होती है। इसका बाकायदा इस्तेमाल जिस्म में कुदरती जोश पैदा करता है, अज़ू ख़ास की कमज़ोरी को जड़ से ख़त्म करता है। यह जिस्मानी थकावट, सुस्ती को दूर करके इंसान को चाको चुबंद रखती है। वो अफराद जो जरियान या इहतिलाम जैसे मशाइल का शिकार हैं, इनके लिए यह अक्सीर का दर्जा रखती है। यह पट्ठों को मजबूत बनाती है और कमर के दर्द में भी इंतहाई मुफीद साबित होती है। इसके इस्तेमाल से जिस्म का मदाफ़ती निज़ाम ताकतवर हो जाता है, जिससे बीमारियों के ख़िलाफ़ लड़ने की क़ुव्वत बढ़ती है। हिकमा इसे मर्दाना बातपन के इलाज में भी तरजीह देते हैं। यह खून की गर्दिश को बेहतर बनाकर असाबी तनाव को कम करती है। नंबर 2 पर है अश्वगंधा। अश्वगंधा जैसे अस्कन नागोरी भी कहा जाता है, तनाव और डिप्रेशन को कम करने के लिए दुनिया भर में मशहूर है। यह जिस्म में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की सतह को कुदरती तौर पर बढ़ाती है, जो मर्दाना ताकत का ज़ामन है। इसके इस्तेमाल से दिमाग को सुकून मिलता है और नींद का मियार बेहतर होता है, जिससे जिस्मानी रिकवरी तेज़ होती है। यह पट्ठों की नशोनुमा और वज़न बढ़ाने में मददगार साबित होती है। अश्वगंधा जिस्मानी तवानाई के ज़हायर को बढ़ती है, क़ुव्वत बा में बेपनाह इजाफ़ा करती है। यह खुलियात को टूट फूट से बचाती है और बुढ़ापे के असरात को रोकती है। खिलाड़ियों और मेहनती मर्दों के लिए यह स्टेमिना बढ़ाने का बेहतरीन ज़रिया है। यह मदाफ़ती निज़ाम को मुतहर्रिक करके इन्फेक्शन से बचाती है। नंबर 3 पर है सालब मिस्री। सालब मिस्री मर्दाना कमज़ोरी के इलाज में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। यह कुदरती टानक है जो जिस्मानी रतूबतों को मतवाज़न रखता है, मादा तुलीद को इंतहाई गड़ा करता है। इसका बुनियादी काम टाइमिंग में इजाफा करना, सूरत निज़ाज जैसे मसाइल का खात्मा करता है। यह असाबी निज़ाम को ऐसी तक़वियत देती है जिससे कमज़ोरी का एहसास मिट जाता है। इसके इस्तेमाल से चेहरे पर रौनक आती है, खून की कमी दूर होती है। सालब मिस्री गुर्दों और मसाने को ताकत देती है, जिससे पेशाब के मसाइल हल होते हैं। यह जिस्म में हरारत गज़ीज़ी को पैदा करती है और मुबाशरत के बाद होने वाली कमज़ोरी को ख़त्म करती है। यह हड्डियों की मजबूती, जोड़ों के दर्द के लिए भी एक बेहतरीन इंतखाब है। नंबर 4 पर है कूंज के बीज। कूंज के बीजों को कुदरती ऑयल डूबा का ज़रिया माना जाता है, जो बराह रास्त दिमागी खुशी, जोश के हार्मोन्स को कंट्रोल करता है। यह बीज असाबी कमज़ोरी और लर्जा जैसे मसाइल में भी फ़ायदेमंद है। इनके इस्तेमाल से मर्दाना स्पर्म्स की तादाद और इनकी हरकत में नुमायाँ बेहतरी आती है। ये जिनसी ख्वाहिशात को उबारने, मर्दाना बाँझपन के खात्मे के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। कूंज के बीज जिस्मानी मुशक्क़त करने वालों के लिए बेहतरीन एनर्जी बूस्टर हैं। ये खून में शुगर की सतह को मतवाज़न रखने में भी मददगार साबित होते हैं। इनका इस्तेमाल इंसानी जिस्म के अंदरूनी इन्फेक्शन को ख़त्म करता है, क़ुव्वत मदाफ़त बढ़ाता है। यह पट्ठों के अकड़ाव को ख़त्म करके जिस्म को लचकदार और ताकतवर बनाते हैं। नंबर 5 पर है सतावर। सतावर एक ऐसी बूटी है जो मर्द और औरत दोनों की तलीदी सेहत के लिए मुफीद है, लेकिन मर्दों में ये ख़ास तौर पर क़ुव्वत बा के लिए इस्तेमाल होती है। ये जिस्म की खुश्की को दूर करती है, पट्ठों को नरम व तवाना बनाती है। सतावर के इस्तेमाल से जिस्म की सोजश कम होती है और हाजमे का निज़ाम दुरुस्त रहता है। यह मादा तुलीद को बढ़ाने और इसे गाढ़ा करने में अपना आसानी नहीं रखती। इसके इस्तेमाल से ज़हनी दबाव कम होता है, यादाश्त में बेहतरी आती है
یہ جسمانی گرمی کو معتدل کرتی ہے اور مثانے کی سوزش کو دور کرتی ہے۔ ستاور قدرتی ہے جو جسم کو مختلف حالات میں ڈالنے کی ہمت دیتا ہے۔ یہ خون کی صاف کرتی ہے اور جلد کی رنگت کو نکھارتی ہے۔ نمبر 6 پر ہے اکر کرخا۔ اکر کرخا کو خاص طور پر عضو خاص کی رگوں کو متحرک کرنے کے لیے جانا جاتا ہے۔ اس کا ذائقہ زبان پر لگنے سے چبھن پیدا کرتا ہے جو اس کی اصلیت کی نشانی ہے۔ یہ خون کی نالیوں کو کھولتا ہے، دوران خون کو عضو کی طرف تیز کرتا ہے جس سے سختی میں اضافہ ہوتا ہے۔ یہ اعصابی نظام کو بیدار کرتا ہے، جسم کے سست حصوں کو متحرک کر دیتا ہے۔ اکر کرخا کا استعمال دانتوں کے درد اور مسوڑوں کی مضبوطی کے لیے بھی کیا جاتا ہے۔ یہ بلغم کو صاف کرتا ہے اور پھیپھڑوں کی کارکردگی بہتر بناتا ہے۔ حکماء اسے ٹائمک جوش بڑھانے والی گولیوں میں لازمی شامل کرتے ہیں۔ یہ سردی کی وجہ سے ہونے والی جسمانی کمزوری کو دور کرنے میں بے حد مفید ہے۔ یہ جسمانی دردوں، گھٹیا کے مرض میں بھی راحت دیتا ہے۔ نمبر 7 پر ہے جائفل۔ جائفل باورچی خانے کا مسالہ ہی نہیں بلکہ ایک طاقتور طبی جڑی بوٹی بھی ہے۔ یہ اعصاب کو سکون فراہم کرتی ہے، نیند کی کمی کو دور کرتی ہے۔ مردانہ صحت کے حوالے سے یہ ایک بہترین ٹائمک بڑھانے والی چیز ہے۔ یہ ہاضمے کو بہتر بناتی ہے اور بھوک کی کمی کو دور کرتی ہے۔ جائفل جسم کی اندرونی حرارت کو برقرار رکھتی ہے اور سرد مزاج والے افراد کے لیے بہت مفید ہے۔ یہ جگر گردوں کے فعال کو درست رکھتی ہے، خون کو صاف کرتی ہے۔ اس کے استعمال سے جوڑوں پٹھوں کے درد میں فوری آرام ملتا ہے۔ یہ سانس کی نالیوں کو صاف رکھتی ہے اور جسمانی سستی کو ختم کرتی ہے۔ جائفل کا متعدد استعمال ذہنی دباؤ کو کم کر کے موڈ کو خوشگوار بناتا ہے۔ نمبر 8 پر ہے جوتری۔ جوتری جائفل کا بیرونی چھلکا ہے لیکن اس کے فوائد اس سے بھی کہیں زیادہ لطیف ہیں۔ یہ دل دماغ کو غیر معمولی طاقت فراہم کرتی ہے، خون کی گردش کو ہموار کرتی ہے۔ جوتری کا استعمال معدے کی تیزابیت، بد ہضمی کو دور کرنے کے لیے اکثیر ہے۔ یہ قوت باہ میں اضافہ کرتی ہے، اعصابی کمزوری کے لیے ایک بہترین ٹانک ہے۔ اس کے خوشبو ذائقہ ذہنی صلاحیتوں کو جلا بخشتے ہیں۔ یہ جلد کے داغ دھبوں کو دور کرنے، رنگت صاف کرنے میں مدد دیتی ہے۔ جوتری جسم سے زہریلے مادوں کو نکالنے میں مدد کرتی ہے۔ یہ پیشاب آور ہے، گردوں کی صفائی میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اس کے استعمال سے جسمانی سستی دور ہوتی ہے اور انسان متحرک محسوس کرتا ہے۔ نمبر 9 پر ہے سالب پنجہ۔ سالب پنجہ کو اس کا پنجہ نما شکل کی وجہ سے یہ نام دیا گیا ہے اور یہ ہمالیہ کے علاقوں کی نایاب بوٹی ہے۔ یہ مردانہ کمزوری کے تمام پہلوؤں یعنی سختی اور سپرنج کی کمی کا واحد حل مانی جاتی ہے۔ یہ ہڈیوں کے گودے کو بھرتی ہے، جسمانی نکاہت کو ختم کرتی ہے۔ کمر درد اور جوڑوں کے درد کے لیے مریضوں کے لیے ایک قیمتی تحفہ ہے۔ سالب پنجہ خون کی کمی کو دور کرتا ہے، جسم میں سرخ خلیات کی پیداوار بڑھاتا ہے۔ یہ مادہ تولید کی پیداواری صلاحیت کو کئی گنا بڑھا دیتا ہے۔ اس کے استعمال سے معدہ طاقتور ہوتا ہے، غذا جذب بدن بنتی ہے۔ یہ بڑھاپے کے اثرات کو روکنے، جوانی کو برقرار رکھنے کا ایک بہترین قدرتی ذریعہ ہے۔ نمبر 10 پر ہے خال شہد۔ شہد کو قرآن حدیث میں شفا کا ذریعہ بتایا گیا ہے۔ یہ تمام جڑی بوٹیوں کا امام ہے۔ یہ فوری طور پر خون میں شامل ہو کر جسم کو توانائی فراہم کرتا ہے، کمزوری کا احساس مٹاتا ہے۔ شہد جڑی بوٹیوں کے اثرات کو جسم کے ہر حصے تک پہنچانے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ یہ قدرتی طور پر اینٹی بائیوٹک ہے، جسم کو انفیکشن سے بچاتا ہے۔ شہد کا باقاعدہ استعمال مردانہ تولید صحت کو بہتر بناتا ہے، اعصاب کو طاقت دیتا ہے۔ یہ ہاضمے کو درست رکھتا ہے، قبض جیسے امراض سے نجات دلاتا ہے۔ شہد دل کے پٹھوں کو مضبوط کرتا ہے، خون کے شریانوں کو صاف رکھتا ہے۔ یہ جلد اور بالوں کی صحت کے لیے بھی بے حد مفید ہے۔ نسخے میں شامل ہونے سے یہ ذائقہ بھی بہتر کرتا ہے، بوٹیوں کے فوائد کو مستقل بناتا ہے۔ نسخہ تیار کرنے کا طریقہ: اوپر دی گئی تمام جڑی بوٹیوں شہد کے علاوہ برابر وزن مثلاً 20-20 گرام لے کر اچھی طرح صاف کر لیں۔ ان تمام خشک جڑی بوٹیوں کو گرائنڈر یا حمام دستے میں پیس کر بالکل باریک سا پاؤڈر بنا لیں۔ جب پاؤڈر تیار ہو جائے تو اسے ایک برتن میں ڈالیں اور اس میں خالص شہد اتنا ملائیں کہ یہ گاڑھا پیسٹ یا معجون کی شکل اختیار کر لے۔ اس تیار شدہ معجون کو کسی شیشے کے خشک جام میں محفوظ کر لیں۔ استعمال کرنے کا طریقہ: روزانہ صبح ناشتے سے گھنٹہ پہلے یا رات کو سونے سے پہلے آدھا چمچ استعمال کریں۔
اس مجون کو ہمیشہ نیم گرم دودھ کے ساتھ لیں۔ بہترین نتائج کے لیے اس کا استعمال کم سے کم 40 دن جاری رکھیں۔ احتیاطی تدابیر: تیز مرچ، مسالے، تلی ہوئی چیزوں، کھٹی اشیاء سے پرہیز کریں۔ ذیابیطس کے مریض شہد شامل کرنے سے پہلے اپنے مالج سے مشورہ کریں۔ بلڈ پریشر کے مریض کرکرہ کی مقدار کم رکھیں۔ کچی پیاز اور لہسن کا استعمال خوراک میں بڑھا دیں۔ یہ ویڈیو صرف تعلیمی اور معلوماتی مقاصد کے لیے ہے۔ کسی بھی نسخے کو استعمال کرنے سے پہلے اپنے قریبی مستشار حکیم یا ڈاکٹر سے مشورہ ضرور کریں تاکہ آپ کی موجودہ صحت کے مطابق رہنمائی مل سکے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں۔